मुकद्दमा। इंसान की जिंदगी में परहेजगारी एक बुनियादी मकाम रखती है। ये न सिर्फ किसी फर्द की ज़ाती इस्लाह का जरिया होती है, बल्कि मुआशरे में अमन, भाईचारा और तरक्की के बीज बोती है। परहेजगारी से मुराद वो इखलाकी और अमली रोई हैं जिनसे इंसान अपने आप को नापसंदीदा, गैर ज़रूरी और नुकसानदेह आदात व अफ़ाल से रोकता है। इस जामे तहरीर में हम परहेजगारी के फ़वाइद, इसके मुख्तलिफ पहलुओं, अमली इतलाक़ात और ज़िंदगी में इसके किरदार का जायज़ा लेंगे। एक, परहेजगारी की तारीफ़। परहेजगारी अरबी लफ्ज़ वरा से माखूज़ है, जिसका मफ़हूम शर से एहतिराज़ करना और अपनी निगाहें, कान, ज़ुबान और आज़ा को गैर इखलाकी और नुकसानदेह अशिया से रोकना है। इसमें गीबत, झूठ, हसद, फहाशी, फजूल खर्ची, जुल्म और सितम और दीगर नापसंदीदा अफ़ाल से बचना शामिल है। मुखलिस मुसलमान के नज़दीक परहेजगारी तक़वा का अहम रुकन है, जो इंसान को अल्लाह की रज़ा और जन्नत के हुसूल की राह दिखाती है। दो, इखलाकी फ़वाइद। दो, एक, ज़मीर की तस्कीन। परहेजगारी इंसान के ज़मीर को सुकून देती है। गैर ज़रूरी और गुनाह पर मबनी अफ़ाल से बचने पर अंदरूनी अमन व इत्मीनान होता है। ऐसा इंसान रात को पुरसुकून और बेखौफ नींद सोता है, क्योंकि इसके अमाल खुदा की खुशनुदी के मुताबिक होते हैं। दो, किरदार की बुलंदी। परहेजगार आदमी का किरदार बुलंद होता है। वो सच्चाई, अमानत और नज़ाकत नफ़स के नुमायां निशानात रखता है। ऐसे अफराद को मुआशरे में इज्जत व एहतराम की निगाह से देखा जाता है। बच्चों के लिए नमूना हसना बनता है और जवान नस्ल उसके अखलाक से फैज़ याब होती है। दो, तीन, रिश्तेदारियों में बेहतरी। परहेजगारी के बाइस झूठ, गीबत और गुस्से से परहेज होता है। निजता, खानदान और दोस्तों के साथ ताल्लुकात मुस्तहकम रहते हैं। मुखलिसाना रोवा मोहब्बत, एतमाद और ताउन को फ़रोग़ देता है। तीन, रूहानी फ़वाइद। तीन, एक, ताल्लुक़ में खुदा से क़ुर्बत। जब इंसान गैर ज़रूरी और गिरहान अफ़ाल से बचता है तो इसका दिल पाकीज़ा होता है। वो अल्लाह के करीब होता है और इबादत में खुशू और खुजू के साथ खड़ा होकर दुआ करता है। अल्लाह के अहकामात की पाबंदी रूह को रोशनी बख्शता है। तीन, दो, गुनाहों से पाकी। परहेजगारी गुनाहों के बोझ को कम करती है। शिद्दत, लग़्ज़िश और तौबा की ज़रूरत कम रहती है। कम गुनाहों वाला इंसान अल्लाह के हुजूर कम माज़रत ख़्वाह होता है और उसकी रहमत व मग़फ़िरत के हक़दार बनता है। तीन, रिज़्क़ में बरकत। इस्लामी तालीमात के मुताबिक परहेजगारी से रिज़्क़ में बरकत होती है। हराम से पैसा कमाने से परहेज पर अल्लाह पाक अपनी मखलूक के लिए हलाल ज़राए की फराहमी में आसानियाँ पैदा करता है। इससे इंसान की मईशत मजबूत होती है। चार, जिस्मानी और ज़हनी फ़वाइद। चार, एक, सेहत जिस्मानी। शराब, नशा आवर अद्वियात, फजूल खाने वगैरह से परहेज जिस्मानी सेहत के लिए निहायत मुफीद है। मुतवाज़िन ग़िज़ा और वर्जिश को अपनाने वाला फ़र्द मुतहर्रिक और तवानाई से भरपूर रहता है। छाती और दिल की बीमारियों का इम्कान कम होता है। चार, दो, ज़हनी नशोनुमा। गैर इखलाकी सरगर्मियों, फजूल मशागिल और मनफी सोचों से परहेज ज़हनी सुकून का बाइस बनता है। ऐसा इंसान अपनी तालीम, हुनर और महारतों पर तवज्जो दे सकता है। निजता, इसकी करतू सलाहियतें और फैसला साजी की महारत बेहतर होती है। पाँच, मुआशरती फ़वाइद। पाँच, एक, कानून की पासदारी। परहेजगार लोग कवानीन और अहकामात की पाबंदी करते हैं। वो रिश्वत, कत्ल, डकैती, जुल्म और नाइंसाफ़ी से दूर रहते हैं। इससे मुआशरा में अमन व अमान कायम होता है और शहरी तरक्की की राह पर गामज़न होते हैं। पाँच, दो, इक्तिसादी इस्तेहकाम। खर्च में मियाना रवी और फजूल खर्ची से परहेज करने वाला फ़र्द अपने वसाइल को मुअस्सिर तरीक़े से इस्तेमाल करता है। इसकी बचत बढ़ती है और सरमायाकारी के मौक़े पैदा होते हैं जो मुल्क की मईशत को मजबूत बनाते हैं। पाँच, तीन, माहौलियाती बेहतरी। परहेज के तहत लौटने, ज़ाय करने, आलूदगी फैलाने से बचा जाता है। पानी, बिजली और दीगर वसाइल का ज़िया कम होता है।
اس طرح ماحولیاتی آلودگی اور وسائل کی کمی کے مسائل سے نمٹنے میں مدد ملتی ہے۔ 6 عملی اطلاقات۔ 6 ایک وقت کی پرہیزگاری۔ فارغ الوقت اور بے مقصد مصروفیات سے بچنا ضروری ہے۔ ہر لمحہ اہداف کے حصول اور اسلامی فرائض کی انجام دہی میں صرف کیا جائے۔ اس کے لیے روزانہ شیڈول تیار کیا جائے، نمازوں اور تلاوت قرآن کے اوقات کو مقدم رکھا جائے۔ 6 دو زبان کی پرہیزگاری۔ غیبت، بدگوئی، ہتکی، جھوٹ اور فحش کلمات سے پرہیز کریں۔ زبان کو پاک اور طیب عبادت، ذکر الہی اور نیکی کے کلمات کے لیے استعمال کریں۔ پاکیزہ گفتگو معاشرے میں محبت اور احترام کو فروغ دیتی ہے۔ 6 3 نگاہوں کی پرہیزگاری۔ انفجان علم کے اس دور میں ہر چیز آسانی سے دستیاب ہے، مگر نگاہوں کو غیر اخلاقی مناظر سے بچانا انسانی وقار کی ضمانت ہے۔ کمپیوٹر، موبائل اور ٹی وی پر ناظرین کے لیے مناسب فلٹرز استعمال۔ 6 4 مالی پرہیزگاری۔ حرام کمائی کے راستوں سے دور رہیں۔ سودی لین دین سے گریز کریں اور ذکر صدقات اور خیرات کے ذریعے مال کو پاک کریں۔ اس سے مال میں برکت رہتی ہے اور اللہ کی عنایتیں ملتی ہیں۔ 6 5 غذائی پرہیزگاری۔ فضول اور غیر ضروری کھانے سے پرہیز کریں۔ اعتدال اور توازن کے ساتھ خوراک لیں۔ حلال، صحت بخش اور مقوی غذا منتخب کریں۔ روزہ رکھنے سے بھی رویے اور صحت پر مثبت اثر ہوتا ہے۔ 7 پرہیزگاری کے عملی نمونے۔ 7 1 حضرت محمد کا حسن عمل۔ رسول اکرم اپنے طرز عمل میں معصوم اور بے مثال تھے۔ انہوں نے ہر اعتبار سے پرہیز، انکساری اور شرافت کا مظاہرہ فرمایا۔ ان کی سیرت طیبہ ہمیں پرہیزگاری کے عملی پہلو سکھاتی ہے۔ 7 2 صحابہ کرام کی زندگی۔ صحابہ اطہار نے دنیا کی لذتوں سے دور رہ کر دین کی خدمت کی۔ حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر اور حضرت عثمان کے عملی نمونے ہمیں بتاتے ہیں کہ کس طرح پرہیزگاری سے کامیابی اور مقام قربانی حاصل ہوتا ہے۔ 8 نتیجہ۔ پرہیزگاری انسان کو اخلاقی، روحانی، جسمانی اور معاشرتی طور پر بے شمار فوائد دیتی ہے۔ یہ نہ صرف فرد کی شخصیت کو نکھارتی ہے بلکہ معاشرے کی ترقی اور استحکام کا ضامن بھی ہے۔ اگر ہم اپنی زندگی میں پرہیزگاری کو اپنا شعار بنا لیں تو اللہ کی رحمت اور حفاظت ہمارے نصیب ہوگی۔ آخر میں یہ کہنا بے جانا ہوگا کہ پرہیزگاری صرف مذہبی تقاضا نہیں بلکہ ایک سماجی، اقتصادی اور ماحولیاتی ضرورت بھی ہے۔ یہی انسانیت کی بقا اور خوشحالی کا راستہ ہے۔ اللہ ہم سب کو توفہ عمل عطا فرمائے۔ تعارف۔ انسانی زندگی میں پرہیزگاری یا احتیاط ایک انتہائی اہم اخلاقی وصف ہے جس نے ہر دور میں مکاتن فکر اور ادباتن تہذیب کو متاثر کیا ہے۔ عربی میں اسے تقوی و ورع کہا جاتا ہے، جبکہ فارسی و اردو ادب میں پرہیزگاری، خودداری و احتراز کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ وہ وصف ہے جو انسان کو غلط قدم اٹھانے سے روکتا، فتنوں سے بچاتا اور بدمالیوں میں ملوث ہونے سے محفوظ رکھتا ہے۔ پرہیزگاری کی افادیت کو سمجھنا اور زندگی میں اس پر عمل پیرا ہونا ہر مسلمان اور اخلاقی فرد کے لیے ضروری ہے۔ اس مضمون میں ہم مفصلہ دیکھیں گے کہ پرہیزگاری کیا ہے، اس کے مختلف پہلو کون سے ہیں اور یہ انسان کی ذاتی، سماجی، روحانی اور مادو زندگی میں کیسے فوائد لاتی ہے۔ 1 پرہیزگاری کا مفہوم۔ پرہیزگاری لغوی طور پر بچاؤ و احتراز کے معنی دیتی ہے۔ اصطلاحاً یہ وہ کیفیت ہے جس میں انسان اپنے نفس اور خواہشات کو حد و حدود میں رکھتے ہوئے ہدایت یافتہ راستے پر چلتا ہے۔ شرعی معنوں میں پرہیزگاری کا تعلق اللہ تعالیٰ سے خائف اور اللہ کے عذاب سے ڈرنے والے دل سے ہوتا ہے۔ آئیا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتنا ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔ سورۃ العمران 1:02۔ یہ آیت ہمیں خدا کے خوف اور دین کی حفاظت کا درس دیتی ہے، یعنی پرہیزگاری کی بنیاد اللہ کا خوف اور اس کی خوشنودی چاہنا ہے۔ 2 روحانی فوائد۔ 1 قرب الہی۔ پرہیزگاری کا سب سے بڑا روحانی پھل اللہ کے قریب ہونا ہے۔
جب انسان اپنی خواہشات پر لگام ڈالتا ہے تو اس کا دل اللہ کی یاد میں مبتلا ہوتا ہے اور بندے اور خالق کے درمیان فاصلہ کم ہوتا ہے۔ 2. دل کی پاکیزگی۔ جب ہم حرام سے دور رہتے ہیں تو ہمارے دل سے رذائل کم ہوتے ہیں۔ حسد، بغض، کینہ اور مرزن قلبی ختم ہوتے جاتے ہیں، جس سے دل نورانی اور شفاف ہوتا ہے۔ 3. امتحان میں کامیابی۔ دنیا آزمائشوں کا میدان ہے۔ پرہیزگاری کے ذریعے انسان اپنی طاقت و صبر آزماتا ہے اور ہر امتحان میں سرخرو ہوتا ہے۔ 3. اخلاقی فوائد۔ 1. عزت و وقار۔ جو شخص پرہیزگار ہوتا ہے اس کی ذات میں ایک الگ وقار اور وقات ہوتی ہے۔